اب ان کے بعد حفظ سورت کا نمونہ پیش کرنے کے لیے امجد اختر علی کو دعوت دیتا ہوں، وہ آئیں اور حفظ سورہ کا نمونہ پیش کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والتین والزیتون وطور سینین وهذا البلد العمین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم ثم رددنا اسفل سافلین الا الذین آمنوا فعملوا الصالحات فلهم اجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين اليس الله باحكم الحاكمين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.